क्लास दहम उर्दू नज़म किसान। शेर नंबर 1। झट पटे का नरम रो दरिया, शफक का इज़्तिराब, खेतियाँ मैदान खामोशी गुरूबे आफताब। अल्फाज मानी में झटपटा सुबह शाम का, सुबह का या शाम का, वो वक्त जब सूरज गुरूब हो रहा हो या तुलू हो रहा हो। इज़्तिराब परेशानी, शफक शाम की सुर्खी। अब हम करते हैं इसकी तशरीह। देखिए जोश मलिहाबादी शायर जो हैं उन्होंने इस नज़म में कुदरत के जो नज़ारे हैं उसकी जो है ना वो मंज़र कशी की है। उन्होंने शाम के मंज़र को बड़े दिलनशी अंदाज में बयान किया, बड़े खूबसूरत अंदाज में शाम को वो बयान करता है कि जब शाम हो जाती है, शायर कहता है कि सूरज गुरूब हो रहा है। कभी आप देखें ना सूरज को गुरूब होते हुए, ख़ासकर जब सर्दियों का आगाज़ होता है या जब सर्दियां आ रही होती हैं, जब सूरज निकला हुआ होता है, तो सूरज जब गुरूब हो रहा था ना शाम को, ठीक है ना, तो उस वक़्त जो मंज़र होता है ना वो बड़ा ही खूबसूरत होता है। दिन की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता तारीकी में बदलती है, ठीक है ना। दिन होता है, अच्छा खासा दिन होता है, लेकिन जैसे ही असर से मगरिब के दरमियान में अगर आप सूरज को देखें तो वो बड़ी तेज़ी से ढलता है और बड़ी तेज़ी से जो है ना वो उजाला जो है वो ख़त्म होता जाता है और तारीकी जो है वो आती जा रही है। ये इस मंज़र को जो है ना बड़ी खूबसूरती से बयान करता है। कहता है कि शफक की सुर्खी, शफक यानी कि सूरज की सुर्खी ऐसे लग रही है जैसे कोई नरम रो दरिया आहिस्ता आहिस्ता बह रहा हो। यानी कि जैसे वो जो यानी कि वो सूरज की वो जो रोशनी, मखसूस रोशनी है डूबते हुए सूरज की, यानी कि वो जो लाल रंग की रोशनी है, जैसे लाल रंग का सूरज हो जाता है ना, तो लाल रंग की जो रोशनी है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ख़त्म हो रही है ना। तो वो ऐसे कह रहे हैं, शायर कहता है कि मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे आराम से दरिया बह रहा है, ठीक है ना, आहिस्ता आहिस्ता बह रहा है। शाम के वक्त में सूरज की जो सुर्खी की बेताबी देखने के काबिल है, यानी कि बेताब है वो सुर्खी। जैसे कोई चीज़ जा रही हो तो वो परेशान होती है ना, जैसे कोई चीज़ डूब रही है तो वो परेशान होती है, तो वो सूरज की रोशनी जो है वो ख़त्म जो हो रही है वो परेशान है, ठीक है ना। सारा दिन सूरज अपनी जो है वो रोशनी फैलाता है। इसके गुरूब होने के बाद खेतियाँ मैदान जो खामोश हो जाते हैं, वीरान हो जाते हैं। जब सूरज निकलता है तो हर कोई काम काज के लिए निकलता है, ठीक है ना, चाहे वो खेती बाड़ी हो, चाहे वो कारोबार हो, चाहे वो मुलाजमतें हो। लेकिन गाँव में जो है वो किसान जो है वो खेतों में आ जाते हैं, हल चलाते हैं, बीज बोते हैं, फसलें काटते हैं। लेकिन रात को नहीं ऐसा होता है। शहरों में तो रात को जो है ना वो रौनक रहती है ना, लेकिन गाँव में ऐसा नहीं होता, किसान ऐसा नहीं करते। तो मैदान खामोश हो जाते हैं, कोई हलचल नहीं होती और वीरान भी हो जाते हैं, इनकी रौनकें मांद पड़ जाती हैं। हर तरफ एक उदासी का समा पैदा हो गया। अब उदासी उसने इसलिए की कि जब कोई है ही नहीं, जब रौनक ही नहीं है, जब कोई चरिंद परिंद ही नहीं है, जब कोई इंसान ही नहीं है। ये इस बात की, असल में ये इस बात की निशानी है कि सूरज गुरूब हो चुका है, शाम हो गई है, लोग अपने कामों से फारिग होकर अपने अपने घरों में चले गए हैं। शेर नंबर 2। ये समा और एक कवि इंसान यानी काश्तकार, इर्तका का पेशवा, तहजीब का परवरदिगार। अल्फाज में नहीं, इर्तका यानी कि तरक्की, दर्जा बदर्जा तरक्की, आहिस्ता आहिस्ता तरक्की की तरफ जाना। पेशवा इमाम यानी कि किसी चीज़ को लीड करना, किसी चीज़ का लीडर होना। और परवरदिगार पालने वाला। कवि मजबूत, तहजीब रहन सहन, सकाफ़त तरीके, जो रहने सहने के तरीके हैं, ये सकाफ़त है, उसे कहते हैं तहजीब। तो इस किसान जो जोश मलिहाबादी जो है शायर, उसने किसान के बारे में बड़ा ही गहराई से मुताला किया है, बड़ी उसको गहरी नज़र से देखा है। यानी कि हम तो आमतौर पर किसान को यही समझते हैं कि जी किसान जो होता है वो उसका एक पेशा होता है और वो जो है ना खेती बाड़ी करता है, उसका काम फसलें उगाना होता है और फसलों के ज़रिए वो अपना रोज़गार जो है ना वो बनाता है। हम तो सिर्फ इस तरह करते हैं, लेकिन शायर ने इसको बड़ी गहरी नज़र से देखा है। वो कहते हैं कि जब शाम के वक्त हर तरफ खामोशी छा जाती है ना, सूरज गुरूब हो रहा होता है, खेतियाँ वीरान हो जाती हैं, लेकिन एक शख्स, बाकी सब चले जाते हैं, लेकिन एक शख्स अभी भी काम में मगन है। ये है किसान, जो अभी भी काम में मगन है। किसान जो होता है ना वो खेतों का बादशाह होता है, उसे खेतों से मोहब्बत होती है, वो खेतों का एक्सपर्ट होता है, वो अपने पेशे का एक्सपर्ट होता है।
اور جو کھیتی باڑی جو ہے نا یہ ایک مقدس پیشہ ہے، جیسے اور بھی بہت سے مقدس پیشے ہیں نا، جیسے ڈاکٹری مقدس پیشہ ہے، جیسے استاد شاگرد والا جو پیشہ ہے، پڑھائی جسے کہتے ہیں، پڑھانا، استادی، یہ بھی ایک مقدس پیشہ ہے۔ اسی طرح کسان کا بھی کھیتی باڑی کرنا ایک مقدس پیشہ ہے۔ کسی ملک کی معیشت کا انحصار ہی اس کی زرعی پیداوار پر ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ظاہری بات ہے کہ اگر کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہوں گی تو باہر سے منگوانی پڑیں گی اور زرعی مبادلہ جو ہے وہ خرچ ہوگا۔ جس ملک کا کسان محنتی اور خوشحال ہوگا، اگر وہ محنت نہیں کرے گا، اور جب وہ محنت نہیں کرے گا وہ خوشحال نہیں ہوگا۔ اگر وہ محنتی ہوگا اور نہ صرف وہ خود خوشحال ہوگا بلکہ اس کا جو ملک ہے وہ بھی درجہ بدرجہ ترقی کی منازل طے کرتا ہوا عروج تک پہنچ جائے گا، یعنی کہ ترقی کی بلندیوں تک پہنچ جائے گا۔ کسی ملک کی تہذیب کسان ہی کی برہون منت ہوتی ہے، کسی ملک کی ترقی کا امام بھی کسان ہی کو سمجھا جاتا ہے۔ کسی ملک میں کوئی بھی صنعت ہو، بے شمار پیسے ہوں، مگر اس میں سبزیاں نہ ہوں، اس میں پھل نہ ہو، اس میں اناج نہ ہو، جب کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہوں گی تو دولت کس کام کی، ٹھیک ہے نا۔ اس کی بجائے وافر مقدار میں، اگر صنعت کی بجائے وافر مقدار میں اگر آپ کے پاس کھانے پینے کا سامان ہے، اناج ہے، پھل ہے، سبزیاں ہیں، گندم ہے، چاول ہے، کپاس ہے، تو گزارا کیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ کسی بھی ملک کی معیشت میں کسان کی جو محنت ہے وہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ شعر نمبر 3، جلوہ قدرت کا شاہد، حسن فطرت کا گواہ، ماہ کا دل، مہر عالم تاب کا نور نگاہ۔ الفاظ معنی میں ہے شاہد، گواہ، ماہ، چاند، مہر عالم تاب، جہاں کو روشن کرنے والا سورج۔ اس شعر میں شاعر یہ بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ کسان قدرت کے جلوے یا نظارے کا گواہ ہے۔ جیسے وہ دن چڑھتا ہے تو وہ دن کو ہوتے ہوئے بھی دیکھتا ہے، جب سورج آہستہ آہستہ صبح صادق اور اس کے بعد دوپہر میں جب سورج وہ پورا اپنا سفر طے کرتا ہے تو اس کے نظارے بھی وہ دیکھتا ہے کہ جب سورج کی روشنی سبز فصلوں پر پڑتی ہے اور گولڈن فصلوں پر جب فصلیں پک جاتی ہیں اس کے اوپر پڑتی ہے تو وہ سارے کے سارے نظارے جو ہے نا وہ کسان انجوائے کرتا ہے اور اس کا گواہ بھی ہے، مشاہدہ کرنے والا ہے اور محبوب ہے۔ وہ دلکش و فریب قدرتی مناظر سے لطف اندوز ہوتا ہے، یعنی کہ کھلے کھیت، ان میں سورج کا طلوع ہونا اور پھر غروب ہونا اور اس کا جو ہے نا اپنے جوبن پر آنا، ٹھیک ہے نا، طلوع ہونے کے بعد آہستہ آہستہ جوبن پر آنا اور جوبن سے آنے کے بعد آہستہ آہستہ غروب ہونا، یہ ساری چیزیں جو ہے نا جب سورج کی روشنی جس چیز پر پڑتی ہے اس کا جب رنگ نکھرتا ہے نا تو وہ کسان دیکھتا ہے، یعنی فطرتی حسن کا خوب قدردان ہے۔ ظاہری بات ہے کہ وہ دیکھتا ہے تو وہ اس کو وہ اچھا لگتا ہے۔ کسان چاند کا دل، یعنی چاند کا چہیتا اور پیارا بھی ہے، ٹھیک ہے نا۔ وہ ظاہری بات ہے کہ جب راتوں کو کام کرتا ہے تو چاند کی چاندنی میں جب وہ نظارے ہوتے ہیں تو وہ بھی وہ دیکھتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ خوب لطف اندوز ہوتا ہے چاند کی چاندنی تو ہمیشہ میٹھی ہوتی ہے۔ سورج تمام دنیا کو روشن اور منور کر دیتا ہے، روشن، ہر طرف روشنی، اور چاند سورج کی روشنی کا کوئی نعم البدل نہیں ہے، جو سورج کی روشنی ہوتی ہے وہ سورج کی ہی ہوتی ہے۔ کسان اسی سورج کا نور نگاہ، نگاہوں میں نگاہ یعنی روشنی، یعنی چہیتا اور لاڈلا اور منظور نظر، اسی لیے مطلب کیا کہ وہ جو سورج کی روشنی ہے نا وہ ہر روز وہ دیکھتا ہے، وہ اس کا عادی بھی ہے، وہ اس سے محبت بھی کرتا ہے، وہ اس سے پیاری لگتی ہے وہ سورج کی روشنی جو ہے، ٹھیک ہے نا۔ مطلب یہ ہوا کہ کسان فطرتی مناظر میں ہر ٹائم گھرا رہتا ہے، چاہے وہ صبح ہو، چاہے وہ دوپہر ہو، چاہے وہ شام ہو، چاہے وہ رات ہو، چاندنی رات ہو۔ اس کے بعد اگلا شعر نمبر 4، لہر کھاتا ہے رگے خاشاک میں جس کا لہو، جس کے دل کی آنچ بن جاتی ہے سیل رنگ بو، ٹھیک ہے نا۔ سیل سیلاب، آنچ آگ، اور خاشاک گھاس پھوس، رگ ریشہ۔ اس شعر میں شاعر یہ بیان کرتے ہوئے کہتا ہے، جوش ملیحہ آبادی یہ بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ کسان جو ہے نا وہ ہمیشہ سے محنت کا، مشقت کا عادی ہے، اور محنت مشقت وہ اپنے خون پسینے سے کرتا ہے، اور خون پسینے کے ساتھ ساتھ کرنے کے ساتھ وہ دل لگا کر بھی کرتا ہے، دل سے کرتا ہے، پیار سے اور محبت سے کرتا ہے۔ تو جب اتنے خلوص، یعنی کہ خون پسینہ، دل و جان سے
جب وہ پیار کرے گا، وہ محنت کرے گا، زمین کو جو ہے نا وہ ہل چلائے گا اور کھیتی باڑی کرے گا، اس میں بیج بوئے گا، تب اس کا جو اجر اس کو جو ملے گا نا وہ ملے گا رنگ اور خوشبو کی صورت میں، کہ مختلف فصلوں کی مختلف خوبصورتی ہوتی ہے، مختلف رنگ ہوتے ہیں اور مختلف ہر اناج کی خوشبو ہوتی ہے۔ جب وہ خوشبو لیتا ہے تو اس کو پھر بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد وہ اپنا سارا ہنر اس پر صرف کرتا ہے تو ایک عمارت میں دلکشی اور جاذبیت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ کسان کی مثال بالکل اس دوسرے کاریگر کی طرح ہے کہ جو عمارتیں بناتا ہے، وہ بھی دھوپ میں عمارتیں بناتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور وہ اینٹ کے ساتھ اینٹ کو جوڑتا ہے اور خوبصورت عمارت میں اس کو تبدیل کر دیتا ہے۔ بالکل کسان بھی اسی طرح ہے کہ وہ ایک بیج کو بوتا ہے، پھر اس میں پودے بڑے ہوتے ہیں، پھر اس پر جو ہے نا پھول لگتے ہیں، پھل لگتے ہیں، تو پھل اور پھول اور بیج اور جو ہے نا محنت، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کسان کرتا ہے، اور پھر کسان کو جب اپنی محنت کا پھل ملتا ہے تو پھر کسان بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔